ایک حدیث حدیث اس طرح وان عبد الله بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ قال كنت اكتب كل شيء اسمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم اريد حفظه فنهتني قريش وقال وقالوا اتكتب كل شيء تسمعه ورسول الله صلى الله عليه وسلم بشر يتكلم في الغضب والرضا فامسكت عن الكتاب فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فاوما باصبعه الى فيه فقال اكتب فوالذي نفسي بيده ما يخرج منه الا حق رواه ابو داود في كتاب العلم حضرت امام ابي داود اس حدیث پاک کو اسی کتاب العلم کے اندر لایا راوی حضرت عبداللہ ابن عمر حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کو میں نوٹ کر لیا کرتا تھا تاکہ میں یاد کروں حفظ کروں اس کا مطلب نبی کے زمانے سے حدیثیں لکھنی شروع ہو گئی تھی اور یاد سینوں میں بھی محفوظ ہوتی رہی قرآن کی طرح اور سفینوں میں بھی محفوظ ہوتی رہی یہ اس حدیث پاک سے ثابت ہے تو قریش نے کہا رہے تو کیا کر رہا ہے جو کچھ تو سنتا ہے لکھ لیتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہے دیکھو تمام صحابہ کرام کا عقیدہ کہ بشر ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر یتکلم فی الغضب ورضا کبھی غصے میں بولتے کبھی خوشی میں بولتے سب کو لکھ لیتا ہے کہتے ہیں میں کچھ سوچ کر کے رک گیا لیکن دل جم نہیں رہا تھا میں نے سوچا کہ نبی سے پوچھ لوں فذکرت ذلک لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اس بات کا تذکرہ میں نے نبی سے کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی سے اپنی زبان مبارک کی طرف اشارہ فرماتے ہوئے کہا لکھ رکنا نہیں اب لکھتا جا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اس زبان سے جو کچھ نکلتا ہے حق ہی نکلتا ہے یہاں حدیث پاک کو حق کہا گیا